إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال في موضع آخر بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. وقال في موضع آخر بسم الله الرحمن الرحيم. وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة إلى آخر الآية. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. محترم معزز بزرگان دین، نوجوانان اسلام، ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں، ہر طرح کی تعریف، بڑائی، بزرگی، کبریائی، عظمت و جلالت کے لائق اور قابل ذات اللہ عز و جل کی ہے. اسی طرح ہر عیب سے پاکی و صفائی کے لائق اور قابل ذات اللہ عز و جل کی ہے، جس نے قرآن مجید میں 25 کے قریب نبیوں کا تذکرہ کیا. حالانکہ ہماری رہنمائی کے لیے، انسانیت کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے 1,00,000 سے زیادہ نبیوں کو بھیجا ہے. ان میں سے 300 کے قریب رسولوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مبعوث فرمایا، نئی شریعتیں عطا فرمائی، نئی کتابیں اللہ نے انہیں عطا فرمائی، اور ان میں سے قریب 25 رسولوں کے قریب اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں ان کا تذکرہ فرمایا. اور اس کا تذکرہ اللہ نے ان کا اس لیے کیا کہ ان کا جو تذکرہ ہے، ان کی جو زندگیاں ہیں، اس میں ہمارے لیے بڑے اسباق ہیں، سیکھنے کی چیزیں ہیں. اللہ عز و جل نے وہ نبیوں کا ذکر قرآن مجید میں کیا ہے. میں نے انہی نبیوں میں سے ایک بڑے نبی، جلیل القدر پیغمبر حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے بچوں سے جو کہا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے 13ویں پارے میں سورہ یوسف کی آیت نمبر 60 پر 7 اور 60 پر 8 میں اللہ تعالیٰ نے اسے ذکر کیا ہے، وہ آیت میں نے مسنون خطبے کے بعد آپ بھائیوں کے سامنے پڑھی. ترجمہ آیت کا کیا ہے؟ وقال، اور کہا یعقوب نے، یا بنی، اے میرے بچوں، لا تدخلوا من باب واحد، ایک دروازے سے تم داخل نہیں ہونا. لا تدخلوا، مت داخل ہو، من باب واحد، ایک دروازے سے مت داخل ہو. وَدُخُلُوا مِنْ أَبْوَابٍ مُتَفَرِّقَةٍ، الگ الگ دروازوں سے تم داخل ہو. سبحان اللہ، ایک نبی اور بہت بڑے نبی حضرت یوسف علیہ السلام کے والد سبحان اللہ، اللہ کے رسول سے صحابہ نے سوال کیا، اے میرے نبی، شریف زیادہ جو بولتے ہیں نا لوگ خاندان کے بارے میں، ہمارا خاندان بڑا شریف ہے، اس کے اعتبار سے اگر دیکھا جائے دنیا میں سب سے شریف خاندان کس کا ہے؟ سبحان اللہ، آج اس گرپن پالے کی مسجد سے آپ یہ آنسر لے کر جاؤ، بڑا بولتے نہیں ہمارا خاندان بڑا، ہم لوگ ایسے ویسے خاندان کے نہیں، ہم کچرا خاندان کے نہیں، جی ہاں ہم بڑے خاندان کے لوگ ہیں، تو ایسے سارے خاندانی لوگوں کے لیے میں یہ حدیث اللہ کے رسول کی بیان کر رہا ہوں صلی اللہ علیہ وسلم۔ کہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یوسف علیہ السلام، کیا نام؟ اور نبی کا جو لفظ ہے الکریم ابن الکریم ابن الکریم ابن الکریم، یوسف ابن یعقوب ابن اسحاق ابن ابراہیم، یہ میرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک زبان سے نکلی ہوئی حدیث ہے۔ کریم تم شریف بولتے نہیں، شریف ان کے والد شریف، ان کے والد شریف، ان کے والد شریف، شریف شریف کا بیٹا، پھر شریف، ایسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 4 جنریشن کو گرایا، الکریم ابن الکریم ابن الکریم ابن الکریم، یوسف ابن یعقوب ابن اسحاق ابن ابراہیم۔ کیسا ہے؟ بیٹا نبی ہے، باپ بھی نبی ہے، دادا بھی نبی ہے، پڑ دادا بھی نبی ہے، لاؤ اس سے بہتر خاندان، لاؤ اس سے بہتر خاندان۔ یوسف بھی نبی ہے علیہ السلام، والد یعقوب بھی نبی ہیں علیہ السلام، ان کے والد اسحاق بھی نبی ہیں علیہ السلام، ان کے والد ابراہیم بھی نبی ہیں علیہ السلام۔ ہے چھوڑو یہ سب غرور تکبر خاندانوں پر، جی ہاں اللہ تعالیٰ اگر کسی کو عزت دیتا ہے تو تقوی کی بنیاد پر دیتا ہے۔ ان میں سے ایک حضرت یعقوب ہیں، اپنے بچوں کو نصیحت کر رہے ہیں، یا بنی لا تدخلوا من باب واحد، اے میرے بچوں ایک دروازے سے نہیں جاؤ۔ اس کی شرح عبداللہ ابن عباس، بہت بڑے صحابی، ہم اسے نوٹ کرتے ہیں اس لیے تاکہ اپنا کوئی لفظ نہ ملے۔ قرآن کی اس آیت کی شرح، قال ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کہتے ہیں، اِنَّهُ خَشِيَ عَلَيْهِمْ مَلَائِينَ وَذَلِكَ أَنَّهُمْ كَانُوا ذَوِي الجَمَالِ وَهَيْئَ حَسَنَ فَإِنَّ الْعَيْنَ حَقْ۔ اللہ اکبر، یہ ابن عباس کی تفسیر ہے۔ اس آیت کی شرح میں حضرت عبداللہ ابن عباس نے یہ کہا ہے، میں نے عربی میں نوٹ کیا تمہارے سامنے پڑا ہے، اِنَّهُ خَشِيَ عَلَيْهِ مَلَائِن، ایک نبی کو ڈر ہو رہا ہے۔ کس کو؟ بے شک انہیں ڈر ہوا، اِنَّهُ خَشِيَ عَلَيْهِمْ، اپنے بچوں پر۔ کس کا ڈر ہوا؟ العین، کہ کہیں میرے بچوں کو نظر نہ لگ جائے۔ یعقوب کو ڈر ہو رہا ہے، یعقوب علیہ السلام کو ڈر ہو رہا ہے کہ میرے بچے اگر سارے کے سارے، کیوں؟ اس لئے کہ ابن عباس کہتے ہیں وَذَلِكَ أَنَّهُمْ كَانُوا ذَوِي الجَمَالِ، بھائی کس کے تھے وہ؟ تھوڑی تو خوبصورتی بھائیوں میں رہی ہوگی، اگر حضرت یوسف اتنے خوبصورت ہیں تو بھائیوں میں ذری تو خوبصورتی رہی ہوگی۔ وہی ابن عباس کہتے ہیں ذوی الجمال وہیئہ حسنہ، شکل میں بڑے خوبصورت تھے، اللہ نے بہت خوبصورتی انہیں عطا فرمائی تھی۔ اگر یہ سارے 11 کے 11 بھائی ایک دروازے سے اندر چلے گئے اور لوگوں نے انہیں دیکھا تو اس بات کا قوی اندیشہ ہے، ایک نبی یہ کہہ رہا ہے یعقوب علیہ السلام میرے بچوں کو نظر لگ جائے گی۔ اللہ اکبر، میں کس کا عقیدہ بیان کر رہا ہوں؟ اس ممبر رسول سے نیا ممبر بنا ہے، میں پہلی بار چڑھا ہوں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہٹ کے، جمعہ کے خطبے سے ہٹ کے ایک بخاری کی حدیث بتا ہوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کھجور کے تنے پہ ہاتھ رکھ کر جمعہ کا خطبہ دیتے تھے۔ کھجور کا تنا، ہم لوگوں کو اتنی اچھی اردو نہیں آتی ہے اس لیے تنا کسے بولتے ہیں وہ بول دیتا ہوں۔ آپ ہمارے بھائی جو گوشت کا کاروبار کرتے ہیں وہ جو کترتے ہیں کندہ، سبحان اللہ ہماری زبان میں، جی وہ تنا ہوتا ہے، درخت کا تنا ہوتا ہے، وہ کھجور کے تنے پہ ہاتھ رکھ کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ کا خطبہ دیتے تھے۔ آج نیا ممبر ہے اس لئے بول رہا ہوں، ممبر کے لئے بھی ایک حدیث ہو جائے۔ جی ایک عورت نے دیکھا، مسجد کو عورت نہیں آنا چاہیے، یہاں تو دنیا میں پہلا ممبر اللہ کے نبی کو بنا کر دینے والی ایک عورت ہے۔ جی تم تو عورتوں کو اتنا گندہ سمجھ چکے ہو کہ مسجد کے دروازے تم نے ان کے لئے بند کر دیئے ہیں۔ یہاں ایک عورت نے دیکھا میرے رسول کو تکلیف ہو رہی ہے، जुमा देने में वो कंफर्टेबल नहीं है, उन्हें खड़े में तकलीफ हो रही है। उस औरत का गुलाम, सुभान अल्लाह, वो कारपेंटर था, नज्जार था। उस औरत ने अपने गुलाम से कहा फलां जगह से लकड़ी लेकर आओ। लकड़ी लाई गई, तीन जीनों का, जीने मतलब सीढ़ियां, तीन सीढ़ियों का मिंबर उस औरत ने बनाया और अपनी तरफ से मस्जिद नबवी को उस औरत ने मिंबर गिफ्ट किया। सुभान अल्लाह, पहली मुसलमान होने वाली औरत जी, फर्स्ट मर्द से पहले औरत मुसलमान हुई। इस दीन के लिए कुर्बानी देने वाली पहली औरत हजरत सुमैया रज़ी अल्लाह अन्हा, जान देने वाली जी, मस्जिद नबवी में मिंबर देने वाली औरत। बड़ा मकाम है औरतों का। लोग तो ये भी कहते हैं जितना मकाम अबू बकर का है तारीख इस्लामी में, हजरत खतीजा का उससे कम नहीं है। सुभान अल्लाह। बहरहाल बात आ गई, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर पे पहली बार चढ़े मस्जिद नबवी में जुमा का खुतबा देने के लिए। ये बुखारी में हदीस है। बाजू से आवाज़ आने लगी, अभी उसे मस्जिद के बाहर नहीं निकाला गया था। वो जो खजूर का तना जो पहले इस्तेमाल होता था उसे बाजू रखा गया था। उस तने के अंदर से रोने की आवाज आई। बुखारी में हदीस है। ये तने के अंदर से रोने की आवाज आई। कैसे एक ऊंट का बच्चा जैसे चीख मार मार के रोता है, वैसा वो तना रोने लगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुमा का खुतबा छोड़े, नीचे उतरे, आपने तने पे हाथ रखा, वो खामोश हो गया। उलमा कहते हैं नबी की जुदाई तने को भी बर्दाश्त नहीं हुई। क्या कहते हैं उलमा? भाई ये इधर उधर की हदीसें नहीं है, ये बुखारी में है। ये अल्लाह के रसूल की जुदाई सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो खजूर के तने को बर्दाश्त नहीं हुई। अल्लाह के रसूल नीचे उतर के हाथ रखे, तना खामोश हो गया। मेरे आज का जो मौजू है उस पर हम चलते हैं। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के बारे में हजरत इब्न अब्बास ने यह तफसीर की है, एक नबी को डर होने लगा कि कहीं मेरे बच्चों को नजर न लग जाए। कुरान में एक दूसरी आयत करीमा है, सूरे कलम की आयत है, 50 पर 1 आयत का नंबर है। अल्लाह का फरमान देखो, वो इकादुल्लदीना कफरू, ऐसे लगता है ये काफिर, लयुज़लिकून का बिअबसॉरिहिम, अपनी निगाहों से तुम्हें फुसला देंगे, अपनी निगाहों से तुम्हें तकलीफ देने की कोशिश करेंगे। लयुज़लिकून का बिअबसॉरिहिम लम्मा समिउ ज़िक्र व यक़ूलूना इन्नहु लमजनून। सुभान अल्लाह। ये तर्जमा शायद समझ गए होंगे आप। ये हमारे नबी के बारे में है। ऐसा लगता है कि ये काफिर निगाहों से तुम्हें तकलीफ देंगे, आंखों से तुम्हें तकलीफ देंगे। इसकी शरह अल्लामा इब्ने कसीर रहमहुल्लाह इन लफ्जों में कहते हैं कि वो लोग इतना घूरते थे अल्लाह के रसूल को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और उनकी ये कोशिश होती थी कि किसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नजर लगा दे। इस आयत के बारे में इब्ने कसीर का लफ्ज है, व फी हादिहिल आया, इस आयत में दलीलुन अला अन्नल ऐन, के बेशक नजर लगती है और नजर की तासीर है। अल्लाह ने इस आयत के अंदर भी बयान फरमाया। कुरान की 2 आयतें मैंने तुम्हारे सामने, एक नबी के बारे में और एक हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, 2 आयतें मैंने पढ़ी है। अल्लाह के लिए मत सो, जुमा में मत सो। अल्लाह के लिए मैं गुजारिश करता हूं, अल्लाह का नाम लेके कर रहा हूं, किसका? अल्लाह के लिए मत सो मेरे भाइयों, जुमा में मत सो। गौर से सुनो, तुम्हारी जिंदगियों का सवाल है। नबी की बात झूठी नहीं हो सकती, अल्लाह के रसूल की बात गलत नहीं हो सकती। हदीस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सही मुस्लिम की हदीस है, इब्ने अब्बास रदियल्लाहु अन्हुमा रावी हदीस है, अनि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौल, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल ऐन हक, नजर लगती है। नबी कह रहे हैं हक है, नजर का लगना हक है, नजर लगती है। और साथ में वलो कान शैउन सबकल कदर सबकतिल ऐन, अगर तकदीर से आगे कोई चीज जा सकती तो यह नजर में इतनी ताकत है कि नजर चली जाती। अल्लाहू अकबर। समझने वालों के लिए इशारा बस है, और सोने वालों के लिए पूरी बुखारी पढ़ लिए तो भी फायदा नहीं है। समझने वालों के लिए नबी कितना बड़ा लफ्ज बोल रहे हैं, तकदीर, यानी तकदीर में लिख दिया गया है यह अच्छा रहेगा, अच्छा जिएगा, मगर नजर में वह ताकत है कि नजर से किसी को नुकसान पहुंचाया जा सकता है, तकदीर से भी आगे बढ़ सकती। अल्लाहू अकबर। मुस्लिम की हदीस है, कहां से इसको सही बोलोगे? ये सही मुस्लिम की हदीस है, इब्ने अब्बास इसके रावी हैं। दूसरी हदीस हजरत जाबिर बिन अब्दुल्लाह, ये हदीस पहली बार जब मैं पढ़ा मेरे रोंगटे खड़े हो गए। क्या इतनी ताकत है नजर में? क्या नजर का इतना बड़ा नुकसान है? आदमी को इतना नुकसान हो सकता है नजर से? जाबिर बिन अब्दुल्लाह अन अबी, अपने वालिद से रिवायत करते हैं, قال رسول الله सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, अक्सर मैं यमूतु मिन उम्मती, गौर से सुनो इस लफ्ज़ को, मेजॉरिटी मेरी उम्मत की जो मरेगी, अक्सर मेरी उम्मत में जो मौत वाक़े होगी, अक्सर मैं यमूतु मिन उम्मती बाद किताबिल्लाह व क़ज़ाइही, अल्लाह की तकदीर के बाद, अल्लाह की किताब के बाद, वो होगी नजर स्कित बिलाइन। अक्सर अमवात जो होंगी होगा, वो मरते वक्त किडनी फेल रहेगा, वो मरते वक्त हार्ट अटैक रहेगा, वो मरते वक्त कोई, मगर असल वजह जो होगी अल्लाह के रसूल जो कहते हैं, रवाहुल बज़्ज़ार, इब्ने बज़्ज़ार ने रिवायत किया, रिजालुहु रिजालुस सही, और इसके रुवात सही हैं। क्या बोलते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेजॉरिटी इस उम्मत की जो मरेगी नजर की वजह से आदमी मर भी सकता है। अल्लाहु अकबर, आदमी को मौत भी आ सकती है। एक हदीस अल-हदीस अस्सहीहा के अंदर मौजूद है, शेख अल्बानी रहमहुल्लाह ने अपनी तस्हीह के साथ इस हदीस को बयान किया। यह भी हजरत जाबिर रजी अल्लाह अन्हु इसके रावी हैं। क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बीच में मैं हदीस बोलने से पहले एक सेकंड के लिए रुकता हूँ। अल्लाह के नबी ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैं देखता हूँ मगर बोलता नहीं, आज नहीं बोलूँगा तो अल्लाह मुझे नहीं छोड़ेगा। ये मेरी जिम्मेदारी है जो मिंबर पर खड़ा हूँ। एक आदमी आए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देख रहे थे उनको, बग़ैर सुन्नत पढ़े के बैठ गए। वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते तो जुमा कंटिन्यू रख सकते थे। आपने जुमा रोक कर उस आदमी से पूछा, क्या भाई पढ़े क्या दो रकत नमाज, पढ़े क्या? कितनी अहमियत है, अल्लाह अकबर, कितनी अहमियत है इस नमाज की। वो सहाबी ने कहा मैंने नहीं पढ़ा। कहा खड़ो भाई, दो रकत पढ़ो, बाद में बैठो। ये खतीब की जिम्मेदारी है। नबी फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर आदमी जुमा में पहले गुस्ल घर में किया, घर वालों को भी कराया, गुस्ल कराया, सुबहान अल्लाह, घर से वजू बनाकर अगर चल कर आया, पहले वक्त में चल कर आया और इमाम के करीब होकर बैठ गया, किसी को तकलीफ नहीं दिया, कंधों को नहीं हटाया, सुबहान अल्लाह, तो फिर उसे एक खदम के बदले एक खदम के बदले 1 साल रोजा रखने का सवाब और एक खदम के बदले 1 साल तहज्जुद का सवाब मिलेगा उसे। हदीस सही है, हदीस सही है। जी हां, मैं देखता हूं मेरे कुछ साथी पिल्लना गार्डन से, फिरजा टाउन से मरकजी मस्जिद चार मीनार को चल कर जाते हैं। इस हदीस पर अमल करते हुए मैंने देखा है कुछ साथी जाते हैं। मगर मेरे भाई, आप अगर आए, किसी का कंधा हटा दिए, सिर्फ इतना किया आपने, तो आपका सवाब गया। मैं आजिज़ाना दरख्वास्त करता हूं मेरे भाइयों से, जब आप लेट आते हैं, जहां जगह मिल रही है वहां बैठो। आप अंदर आने की कोशिश अल्लाह के लिए मत करो मेरे भाई, आपका खुद का सवाब आप गारत कर लोगे। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, बरसबील तस्किरा ये मैंने आपके सामने बता दिया। तीसरी हदीस सुन लीजिए, जाबिर रजी अल्लाह अन्हु 1240 पर 9 हदीस का नंबर है। अल हदीस अस्सहीहा के अंदर यह हदीस मौजूद है। क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कब तुदखिलु रजुल अलईन फिल कब्र। अल्लाहु अकबर, अक्सर ऐसा होता है, देखो आदमी को नजर खबर में पहुंचा देती है। नबी के अल्फाज कैसे हैं जी, आदमी को नजर का लगना आदमी को खबर में पहुंचाए, नहीं मर जाता है वो। इतनी बड़ी तासीर नबी करीम, मैंने हदीस का नंबर दिया 1240 पर 9, अल हदीस अस्सहीहा, हदीस रावी के साथ हदीस पढ़ रहा हूं तुम्हारे सामने। इतनी तासीर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नजर के बारे में बताया है। एक हदीस और पढ़ देता हूं तुम्हारे सामने, मुस्नद अहमद, सुनन इब्ने माजा और किताबों में यह हदीस मौजूद है। अल्लाह अज़्ज़ा व जल, इसमें नजर का भी जिक्र है और नजर नहीं लगने के लिए क्या करना है उसका भी तस्किरा है। क्यों मैं बोल रहा हूं, हमारे घरों की हालत जरा चेक करो क्या है, हमारे दुकानों की हालत जरा चेक करो। हजरत हमें बहुत अच्छे थे, आज हमारे हालतें खराब हैं, हमारे कारोबार खराब हैं, घरों में परेशानियां हैं, घरों के अंदर ये फला चीज है। सुनो नबी, ये बड़ी हदीस पढ़ने से पहले बुखारी की एक हदीस पढ़ता हूं। उम्मे सलमा रजी अल्लाह अन्हा कहती हैं, एक दिन अल्लाह के रसूल मेरे घर में आए। क़ाल ली जारियतिन फी बैतिहा रआ फी वजहिहा सफआ। एक बच्ची थी मेरे घर में, मेरे कमरे में एक बच्ची थी, उसके चेहरे के ऊपर, मेरी बच्ची के जो बच्ची थी कमरे के अंदर, उसके चेहरे पे एक रंग था, जर्दी माइल रंग, जर्दी माइल रंग नहीं समझेंगे आप, मैं जानता हूं, पीले कलर का रंग। زردی مائل رنگ پیلا، اس کا چہرہ ایسا ہو گیا تھا. اللہ کے رسول نے جیسے ہی اس بچی کو دیکھا صلی اللہ علیہ وسلم، نبی کے الفاظ سنو، بہا نظرہ بہا نظرہ استرقولہا، اس بچی کو نظر لگی ہے، اس بچی کو نظر لگی ہے. اسے رقیہ پڑھو، قرآن کی آیتیں پڑھو، نظر کی دعائیں پڑھو، تب جا کر یہ بچی کا چہرہ اچھا ہوگا. حدیث کہاں ہے؟ حدیث کہاں ہے؟ بخاری میں. کہاں ہے حدیث؟ صحیح بخاری کے اندر حدیث ہے. ہمارے گھروں کی حالت میں چیک کرو، ہم اس موضوع پر جمعہ کا خطبہ بھی نہیں دیتے، ہمیں بتایا بھی نہیں جاتا. پریشانیوں میں زندگیاں گزر رہی ہیں، پریشانیوں میں کاروبار گزر رہا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اس کا علاج بیان کیا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی 2 سال میں ایک بار، 3 سال میں ایک بار، کم سے کم 1 مرتبہ اس ممبر رسول سے کھڑے ہو کر نظر کیا چیز ہے، کیسے وہ دور ہوتی ہے، یہ ہمارا فریضہ ہے کہ ہم آپ کے سامنے کہیں. میرے بھائی حدیث سنو، سبحان اللہ. اب یہ حدیث سنو، سہل بن حنیف، راوی حدیث کا نام کیا؟ سہل بن حنیف. ان اباہ حدثہ، ان کے والد روایت کر رہے ہیں، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خرج وساروا معه. کتنی پیاری حدیث ہے. دیکھو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے مدینے کو نکلے تو صحابہ بھی نبی کے ساتھ نکل گئے. ہو سکتا ہے حدیث میں تذکرہ نہیں ہے، علماء کا ایسا کہنا ہے عمرے کے سفر پہ نکلے ہوں گے یا حج کے سفر پہ نکلے ہوں گے، اس لیے کہ جحفہ ایک مقام ہے ذوالحلیفہ، وہاں سے بھی احرام باندھا جاتا ہے، جحفہ سے بھی احرام باندھا جاتا ہے. اس مقام پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہنچے تو حضرت سہل بن حنیف غسل کیے، اس لیے کہ عمرے کا احرام باندھنے سے پہلے غسل مسنون ہے، احرام باندھنے سے پہلے غسل مسنون ہے. سہل بن حنیف غسل کیے. حدیث میں لفظ آ رہا ہے وَكَانَ رَجُلًا أَبْيَضْ حَسَنَ الْجِسَمِ، اللہ نے بہت خوبصورت بنایا تھا ان کو، سہل بن حنیف کو اللہ نے بہت خوبصورت بنایا. کہتے ہیں وَكَانَ رَجُلًا حَسَنَ الْوَجْهِ، چہرہ بڑا خوبصورت، والجلد ساتھ میں باڈی بھی بڑی اچھی تھی ان کی، چہرہ بھی بڑا اچھا. آپ دیکھیں آج بھی ہوتا ہے حج کے اندر، وہ پانی نہا رہے ہیں یہاں تک کپڑے پہن کر، بازو ایک آدمی، جگہ نہیں ملتی، وہ بھی جا کر اوپر سے پانی ڈال لیتے ہیں. سہل بن حنیف پانی نہا رہے ہیں اور ان کو دیکھا عامر بن ربیعہ نے، یہ بھی نبی کے صحابی اور یہ بھی اللہ کے رسول کے صحابی. عامر بن ربیعہ دیکھنے کے بعد جو لفظ عامر بن ربیعہ کی زبان سے نکلا، ما رأیت کالیوم، اس سے اچھا بدن میں نے دیکھا نہیں. اللہ اکبر، اس سے بہترین میں نے شکل بدن نہیں دیکھی، خالی زبان سے نکلا تھا. حدیث میں لفظ آتا ہے فَلُّبِتَ سَحَل، فَلُّبِتَ سَحَل، اچانک نیچے دھڑام سے گرے، سہل رضی اللہ عنہ دھڑام سے فوراً گرے. اور حدیث میں یہ بھی لفظ میں نے اسے بھی نوٹ کیا ہے، وَاللَّهِ لَا يَرْفَعُ رَأْسَهُ وَلَا يُفِقْ، چہرہ بھی ہلا نہیں پا رہے تھے، ٹھنڈے ہو گئے تھے نیچے سے اوپر تک، اوپر تک ٹھنڈے سہل بن حنیف. اور صرف سانس چل رہی تھی، نہ یہ ہاتھ کام کر رہا ہے، نہ یہ ہاتھ کام کر رہا ہے. صحابہ پریشان ہوئے، اللہ کے رسول کے پاس گئے. شیخ البانی رحمہ اللہ نے صحیح ابن ماجہ میں اس حدیث کو ذکر کیا، امام احمد نے اسے ذکر کیا، امام ابو داؤد نے اسے ذکر کیا ہے. حدیث سر طریقے سے صحیح ہے. اللہ کے رسول کو بلایا گیا، اللہ کے نبی آئے صلی اللہ علیہ وسلم. پہلا سوال نبی کا، کس نے دیکھا ان کو؟ کہا عامر ابن ربیعہ نے دیکھا. بلاؤ عامر کو. عامر ابن ربیعہ کو بلایا گیا. اب میں نہیں پڑھتا، اب رسول اللہ نے کیا کیا میں حدیث پڑھتا ہوں. فتغید علیہ، غصہ کیے پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. فتغید علیہ وقال، اور اس کے بعد نبی نے کہا اَلَمَ يَقْتُلُ أَحَدُكُمْ أَخَاهُ، کیوں ایک آدمی کو قتل کرتا ہے؟ کیا لفظ ہے، کیا لفظ ہے، کیوں ایک آدمی دوسرے بھائی کو قتل کر رہا. اَلَمَ يَقْتُلُ أَحَدُكُمْ أَخَاهُ فَإِذَا رَأَيْتَ، اللہ سے میں دعا کرتا ہوں اب جو نبی نے عامر بن ربیعہ سے کہا ہم انشاءاللہ اس پہ عمل کریں گے، ہم انشاءاللہ عمل کریں گے. جی اس لیے میں نے کہا یہ حدیث میں نظر کی بھی بارے میں ہے اور ساتھ میں علاج بھی ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم فَإِذَا رَأَيْتَ مَا يُعْجِبُكَ، اگر دنیا میں کوئی بھی چیز، یاد رکھو بھائی، کوئی بھی چیز ایسی دیکھو جو تمہیں اچھی لگے. اللہ اکبر، کسی کا گھر اچھا لگے، کسی کی گاڑی اچھی لگے، چھوٹے چھوٹے معصوم بچے اللہ اکبر اچھے لگے، کسی کا کاروبار اچھا لگے. کیا پڑھ رہے ہو بھائی؟ سبحان اللہ، نمبرات اچھے لگے، کوئی بھی چیز دنیا میں اچھی لگے تو نبی نے فرمایا یہ بول دو اسے نظر نہیں لگے گی. اللہ اکبر. جی ماشاءاللہ اتنی غور سے مجھے دیکھ رہے ہیں، سبحان اللہ. آپ یہاں سے اسے لے کے جائیں گے انشاءاللہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ لفظ ہے اِذَا رَأَيْتَ مَا يُعْجِبُكَ بَرَّكْتَ لَهُ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے لفظ نکلا، اسے کہو بارک اللہ، کیا بولو؟ سکھا دو بچوں کو، بچپن سے بچوں کو سکھاؤ یہ لفظ، اسے چھوٹا نہ سمجھو، اس لفظ کو چھوٹا نہ سمجھو. کوئی بھی چیز، بچہ ہو، گاڑی ہو، کاروبار ہو، کوئی بھی چیز اچھی لگے تو ہماری زبان سے کیا لفظ نکلے؟ بارک اللہ. کوئی اسے معلوم کرنے کے لیے کسی مدرسے میں جا کے پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، انشاءاللہ کسی مدرسے میں جا کے پڑھنے کی ضرورت نہیں. ہر اس جمعہ کا میرا ساتھی اس حدیث کو لے کر جا سکتا ہے اور دوسروں کو تکلیف دینے سے بچ سکتا ہے انشاءاللہ تعالی. بارک اللہ. ایک اور حدیث میں آتا ہے ماشاءاللہ لا حول ولا قوة الا باللہ، یہ بھی پڑھ سکتے ہیں ماشاءاللہ لا حول ولا قوة الا باللہ، یہ بھی پڑھ سکتے ہیں. اکثر سعودی عرب میں ہم نے دیکھا ہے مبروک، اللہ مبارک، کیا بولتے ہیں؟ اللہ مبارک، اللہ تجھے برکت دے، اللہ مبارک. یہ چھوٹے چھوٹے الفاظ نہیں، میرے ہی نگاہوں میں یہ موتیاں ہیں، یہ موتیاں ہیں. یہ ایک طریقہ ہے جس کے ذریعے سے سامنے والے کو نظر لگانے سے ہم بچ سکتے ہیں اور اسے انشاءاللہ تکلیف پہنچانے سے ہم بچا سکتے ہیں. میرے بھائیوں اسے چھوڑ کر کچھ اور چیزیں ہیں، وہ بولوں گا انشاءاللہ تعالیٰ. میں جمعہ کو وقت پر انشاءاللہ ختم کرنے کی کوشش کروں گا. کچھ لوگ نظر سے بچنے، اب یہ عقیدے کا مسئلہ ہے، یہاں سے جو میں بول رہا ہوں عقیدے کا. اور یہ بھی میں بتا دوں آپ کو ڈرانے کے لیے میں نے یہ عنوان منتخب نہیں کیا ہے، جو کچھ کرنے والی ذات ہے وہ اللہ کی ہے. نظر بھی اللہ کی مرضی سے ہی، اس کے حکم سے ہی لگتی ہے. اگر اللہ نہیں چاہے تو نظر بھی نہیں لگتی. میرا مقصد صرف یہ ہے اللہ کی ذات پہ اور توکل بڑھے اور ہم احتیاط برتنا شروع کریں جیسا کہ نبی نے برتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اسے چھوڑ کر اگر میں اس عنوان میں یہ نہ بولوں میرا عنوان ادھورا رہے گا. پاک صاف بچے کو ایک ٹیکہ لگا دینا جی، اور یہ سمجھنا کہ یہ کالا سا ٹیکہ، یہ عقیدہ ہے. اب یہ کالا سا ٹیکہ میرے بچے کو نظر سے بچائے گا. نفع اور نقصان کی طاقت اللہ کی ذات میں ہے، وہ ٹیکے میں نہیں ہے. ابھی آپ ہنسیں گے، حالانکہ جمعہ میں ہنسانا درست نہیں ہے. کتنے جھاڑو کے کٹے ہیں جو جل جاتے ہیں، نظر کے نظر ہو جاتے ہیں. کس کے نظر لگی ہے، کچھ کاڑیاں لے لو اسے جلاؤ اور جلا کر جو ہے نظر اتارو. نہیں، غلط طریقہ ہے. نظر اس سے اترے گی نہیں، اس سے نظر، آنکھ سے نظر نہیں اترے گی. اور کچھ ہمارے یہ بھی ساتھی ہیں سبحان اللہ جی، آٹو کے پیچھے ایک چپل لگا دیتے ہیں، چپل سے نظر اتر رہی ہے، ٹیکے سے نظر اتر رہی ہے. اور کچھ ساتھی ہیں اپنے دکانوں کے اندر پھٹکری سفید کلر کی آتی ہے، اسے کالا دھاگا باندھ کر سبحان اللہ دکانوں میں لگاتے ہیں، نہیں اترتی نظر اس سے. اور کچھ ساتھی ہیں گلے میں کالا دھاگا، ہاتھوں میں کالا دھاگا، نہیں اترتی نظر اس سے. میرے بھائی اگر اس سے اترتی تو ایسے سارے کالے دھاگے والے آج دنیا میں سب سے امیر ہوتے، بھیک مانگتے ہوئے نہیں پھرتے تھے. یہ سب چیزوں سے نظر نہیں جاتی. کیسے جاتی ہے نظر؟ نظر کیسے جاتی ہے یہ آخری جمعہ میں وہی بتاؤں گا انشاءاللہ. کیسے کیا کریں گے تو نظر، دیکھو بہت تکلیف ہوگی اگر آپ نہیں کریں گے انشاءاللہ، تکلیف ہوگی. یہ کام کرو اللہ تعالیٰ نظر سے ہمیں نجات عطا فرمائے گا انشاءاللہ. کیا کریں گے تو اللہ تعالیٰ ہمیں نجات عطا فرمائے گا. سب سے پہلی چیز، اللہ مجھے اور آپ کو اور ہر مسلمان کو اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. فجر کی نماز جماعت سے پڑھو. یہ ہوتا نہیں مولی صاحب، ہمنا یہ چھوڑ کو دوسرا بولو. فجر کی نماز جماعت سے پڑھو. کیوں کیا ملے گا جماعت سے؟ بڑے بڑے وعدے. میں اس سے پہلے فجر کے بارے میں پورا ایک درس دیا ہوں. میں بڑے بڑے وعدے لوگ کرتے ہیں سبحان اللہ، مگر فجر نہیں پڑھتے. کسی مسجد کی اصل جماعت دیکھنا ہے تو فجر میں دیکھو. کسی مسجد کی اصل جماعت دیکھنا ہے، لوگ بولتے ہیں لوگ بس نہیں آ رہے ہیں، باہر کھڑے ہوئے ہیں اور ایکسٹینشن کی ضرورت ہے. فجر میں کتنے ہیں؟ فجر میں جتنے ہیں، اس لیے کہ انہی فجر کے مصلیوں کی گواہی فرشتے اللہ کے پاس دیں گے. اللہ اکبر. ظہر میں نہیں، عصر میں نہیں، ہاں عصر میں ہے، مغرب میں نہیں، عشاء میں نہیں. فرشتے آتے ہیں اور جا کر اللہ کو گواہی دیتے ہیں اللہ کے پاس، یہ اتنے مصلی فجر میں تھے. فجر پڑھیں گے کیا ملے گا معلوم؟ ایک لفظ ہے عربی کا لفظ ہے، یہ جمعہ سے یہ لفظ لے کے اٹھو یہاں سے انشاءاللہ. فی ذمت اللہ، جو فجر پڑتا ہے وہ اللہ کے ذمے میں آ جاتا ہے. اللہ اکبر. اللہ اسے اپنے ذمے میں لے لیتا ہے اور جسے اللہ اپنے ذمہ میں لے لے نہ اسے نظر لگے گی نہ اسے جادو لگے گا نہ کوئی انسان اسے تکلیف پہنچا پائے گا اللہ نے اسے اپنی پناہ میں لے لیا ہے اللہ اکبر اللہ کے لئے فجر پڑھو میرے بھائی اللہ کے لئے فجر پڑھو میرے بھائی اسرائیل کا پرائم منسٹر کہتا ہے جی مسلمانوں سے ڈرنے کی ضرورت نہیں جب تک کہ مسلمان جمعہ کی طرح فجر میں نہ آنے لگے جس دن وہ فجر میں جمعہ کی طرح آئیں گے نا سمجھ لو یہ جاگ چکے ہیں اللہ اکبر فجر پڑھو یہ پہلا طریقہ ہے فجر پڑھ کر بیٹھو اسی جگہ پر کچھ لوگوں کو میں دیکھتا ہوں میرے بھائیوں کو نماز ہوتے ہی ہمارا دوسرا سلام میں نہیں پھرتا یہ گاڑی کے پاس کھڑے رہتے ہیں جاتے بھی نہیں گھر کو جاتے بھی ایک گھنٹے تک وہیں کھڑے رہیں گے وہیں باتیں کرتے رہیں گے اللہ کے رسول نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم جس جگہ پر تم نے نماز پڑھی ہے اسی جگہ بیٹھو اللہ اکبر کیا ملے گا ہٹنا نہیں اسی جگہ پر آپ نے جہاں نماز پڑھی ہے وہیں بیٹھنے سے کیا ملے گا مادام فی مصلی یہ نبی کے الفاظ ہیں مادام فی مصلی جب تک وہ اپنے مصلی میں بیٹھا ہے جہاں اس نے نماز پڑھی اللہ کے فرشتے اس کے لیے دعا کرتے رہتے ہیں اللہم اغفر لہ اللہم ارحمہ اللہ اس پہ تو رحم فرما اللہ تو اس کے گناہوں کو معاف فرما آپ جتنی دیر وہاں بیٹھے رہیں گے فرشتوں کی دعاوں کے آپ مستحق بنیں گے اور ساتھ میں جو صبح کے اذکار ہیں وہ اذکار بھی پڑھا کرو انشاءاللہ تعالی جی نہیں پڑھتے لوگ پڑھو اللہ کے لئے 10,000 روپے ایک علاج کو لوگ لیتے ہیں ہمارے پاس پیسے نہیں لوگ بولتے علاج کراتے کراتے پیسے ختم ہو گئے ہیں فجر کی نماز کے بعد بیٹھنا میرے بھائی اللہ کے لئے بیٹھ 100 مرتبہ پڑھ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علا کل شیء قدیر بعض روایتوں میں یحیی و یمیت بھی موجود ہے 100 مرتبہ پڑھو اللہ تبارک و تعالی ایسی ساری چیزوں سے تمہیں پناہ دے گا انشاءاللہ تعالی یہ دوسری چیز ہے فجر کی نماز کے ساتھ ساتھ کیا کریں اذکار کی پابندی کریں اللہ ہمیں پابندی کرنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ ہمیں پابندی کرنے کی توفیق عطا فرمائے کئی دکان والوں کو میں دیکھتا ہوں حافظ صاحب آ جاؤ ذرا مہینے میں 1000 روپے لے لو آ کے دکان میں بیٹھ کے قرآن پڑھ کے چلے جاؤ حافظ صاحب کو برکت ملی تم نہ کیا ملی قرآن کون پڑھے ان کو برکت ملی ہے میرے بھائی اور ایسے بھی چیزیں دیکھی گئی ہیں وہ تمہاری بھی برکت ذرا لے کے چلے جاتے کبھی کبھی ساتھ میں جی وہ پڑھتے پڑھتے تمہاری برکت کو بھی لے کے نکل جاتے ہیں تم پڑھو قرآن تم قرآن پڑھو سبحان اللہ دوسری تیسری بات جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بیان فرمائی ہے میں نے حدیث کے اندر بھی اسے آپ کے سامنے کہہ دیا نظر نہیں لگنے کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے ہمیشہ اپنی زبانوں پر سیکھ لو یہ لفظ جو چھوٹے چھوٹے الفاظ ہیں بارک اللہ ماشاءاللہ لا حول ولا قوة الا باللہ اللہم بارک ایسے الفاظ اپنی معاشرے میں اپنی سوسائٹی کے اندر عام کر دو انشاءاللہ ایک حد تک ہم نظر سے بچ جائیں گے انشاءاللہ تیسری بات ہو گئی چوتھی چیز اگر کسی کو نظر لگی ہے یہ جمعہ کی بھی انشاءاللہ آخری بات ہوگی اللہ سے دعا کر میں جمعہ کا خطبہ ختم کروں گا اس لئے کہ ہمیشہ میری اللہ سے دعا یہ ہوتی ہے کہ میرے نبی جیسا جمعہ کا خطبہ دیتے تھے میں بھی ویسے ہی جمعہ کا خطبہ دوں کم سے کم وقت میں جتنا ہو سکتا ہے جمعہ کا خطبے کا جو اصل ٹائم ہے 1-2 منٹ رہتے ہوئے میں جمعہ کا خطبہ ختم کروں آج اللہ مجھے موقع دے رہا ہے الحمدللہ آج اللہ مجھے موقع دے رہا الحمدللہ اس لئے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بہتر جمعہ کے خطبے نہیں ہو سکتے ہیں اس لئے آخری بات جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اتنا کرنے کے باوجود بھی اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو شفا نہیں مل رہی ہے ہمیشہ اکیلے میں رونے جیسا آتا ہے پریشانیاں آ رہی ہیں اور کچھ علامتیں علماء نے بیان فرمائی ہیں جو علاج کرتے ہیں آپ ان سے پوچھ لیجئے گا اگر اس سے نہیں ہو رہا ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ طریقہ ہے اگر نظر لگانے والا معلوم ہے یاد رکھو کس کی نظر لگی ہے اگر معلوم ہے 90% معلوم نہیں ہوتا اگر معلوم ہے تو حدیث میں طریقہ یہ ہے اس سے کہا جائے گا کہ تم غسل کرو یا وضو بناؤ وہ پانی لے کر جس کو نظر لگی ہے اس کے اوپر ڈالا جائے گا الحمدللہ یہ شفا کا ایک طریقہ ہے اللہ نے اس میں شفا رکھا ہے اللہ اکبر جی اب کسے ملے اسے پکڑ کو آبا تجھے میں جی غسل کر میں اوپر ڈال لیتا ہوں یہ مت کرو کوشش مولوی صاحب آج جمعہ کے خطبے میں بول ڈالی تیری نظر لگی رہیں گا تیری نظر لگی رہیں گا آخری میں 3 چیزیں نظر کی 3 قسمیں ہیں اسے ذہن میں رکھ کر یہاں سے اٹھو انشاءاللہ تعالی پہلی جو نظر لگتی ہے حاسدین کی لگتی ہے اللہ ہمیں حاسد کی نظر سے بچائے جی حاسد کی نظر سے اللہ بچائے دوسری قسم اپنے آپ کی माँ बाप की और अच्छे लोगों की लगती है। अल्लाह अकबर। अपने आप की नज़र खुद को लगती है। याद रखो हमेशा। अभी जो दो सहाबी का मैंने तस्किरा किया, मैं और आप उनके पैर की धूल भी नहीं है, मैं और आप उनके पैरों की धूल भी नहीं है। सहल बिन हुनैफ और आमिर बिन रबिया, ये एक सहाबी की नजर दूसरे सहाबी को लगी है। अल्लाह अकबर। नेक आदमी की भी नजर लग सकती है, खुद आपको अपने आप की नजर लग सकती है। अल्लाह, क्या करें तब? अल्लाह के रसूल ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कभी अगर ऐसा लगे आपको आज मैं अच्छा दिख रहा हूं, आईने के सामने आप लगता है इंसान को, कभी कभी ऐसा मौका आता है कि लगता है कि हाँ मैं जरा अच्छा हूं, अगर ऐसा महसूस होने लगे अपने आप की नजर नहीं लगने के लिए, सुभान अल्लाह, आईने के सामने जब आप खड़े हो जाएं, आईना देखकर जो दुआ है वो पढ़ लीजिएगा। अल्लाहुम्मा अंत हस्सनत खल्की फहस्सिन खुल्की। क्या दुआ है। अल्लाह अकबर, क्या दुआ है ये। अल्लाहुम्मा, ऐ अल्लाह ताला, मेरा कोई कमाल नहीं, ये रंग मेरा नहीं है, ये बाल मेरे नहीं हैं, ये कपड़े मेरे नहीं हैं, मेरी क्या हैसियत अल्लाह। अल्लाहुम्मा अंत हस्सनत खल्की, अल्लाह तूने मुझे अच्छा बनाया है। क्या लफ्ज़ है, मेरी तखलीक को तूने अच्छा बनाया है, ये शक्ल सूरत तूने अता की है, ये नाक नक्शा तूने मुझे दिया है। अंत हस्सनत खल्की फहस्सिन खुल्की, अल्लाह मेरा कैरेक्टर भी अच्छा बना दे, अल्लाह मेरे अखलाक भी अच्छे बना दे। ये दुआएं मांगने से अपने आप को नजर नहीं लगेगी इंशाअल्लाह ताला। ला हौला वला कुव्वता पढ़ते रहो हमेशा। ला हौला वला कुव्वता, मेरा कुछ नहीं, पूरी ताकत कुव्वत अल्लाह के हाथ में है, अल्लाह जो चाहेगा वो होगा अपनी नजर से। और वालिदैन के लिए भी मैं कहूंगा, वालिद की नजर भी लग सकती है, माँ की भी नजर लग सकती है। मिंबर रसूल से बोल रहा हूं, ऐसा हां के उठ के नहीं जा रहा हूं, जी हां, सबकी। इसे बोलते हैं अल-आइन मुअजबा, अरबी जबान में, किसी की भी लग सकती है, इसलिए दुआओं का जिक्र करें, यह नहीं लगेगी। तीसरी किस्म उलमा बयान करते हैं अल-आइन कातिला, ऐसी नजर आदमी कत्ल भी हो सकता है। अल्लाह से मैं पनाह मांगता हूं, अल्लाह ऐसी नजरों से बचाए। अल्लाह ताला जो तरीके, जो मसनून तरीके नबी ने हमें दिए हैं, अल्लाह उस पर हमें अमल करके ज़िंदगी और आखिरत को अल्लाह बेहतर बनाने के अल्लाह हमें तौफीक अता फ़रमाए। अल्लाह हमारी ज़बानों पर ये प्यारे प्यारे जो अल्फाज हैं जिससे नज़र नहीं लगती है, अल्लाह वो अल्फाज हमें बोलने की तौफीक अता फ़रमाए। अल्लाह हमारे मुआशरे में, हमारी सोसाइटी के अंदर अल्लाह उन अल्फाज को आम फरमा दे। अल्लाह मेरे हर मुसलमान भाई के घर में खैर व बरकत अता फ़रमाए। अल्लाह मेरे हर मुसलमान भाई की तिजारत में अल्लाह खैर व बरकत अता फरमाए। अल्लाह हर मुसलमान के जोड़े में अल्लाह खैर व बरकत अता फरमाए। अल्लाह हर मुसलमान भाई को अगर नजर लगी है, मैं इस मिंबर रसूल से दुआ करता हूं, अल्लाह उसे नजर बद से नजात अता फरमाए, अल्लाह उसे नजर बद से नजात अता फरमाए, अल्लाह उसके अकीदों की इस्लाह फरमाए, अल्लाह उसके अमल की इस्लाह फरमाए। अल्लाह जितने भी लोग इस दुनिया के अंदर बीमार हैं, सबके लिए दुआ कर रहा हूं। अलग से आपको चीटी लेकर अलग से करने की जरूरत नहीं, मैं मिंबर से दुआ कर रहा हूं। जितने भी भाई बीमार हैं, अल्लाह सबको शिफाए आजिला कामिला अता फरमाए। खासकर इस मस्जिद में जुमा दे रहा हूं, इसलिए इस मस्जिद का अगर कोई मुसल्ली बीमार है, मुसल्लिया बीमार है, बच्चा बच्ची बीमार है, अल्लाह से दुआ है अल्लाह उसे शिफाए आजिला कामिला अता फरमाए। बीमारियों में सबसे बड़ी बीमारी है शिरक की बीमारी। अल्लाह से मैं दुआ गो हूं, अल्लाह हर मुसलमान को शिरक की बीमारी से बचाए। अल्लाह हर मुसलमान को बिदअत की बीमारी से बचाए। अल्लाह हर मुसलमान को दौलत अता फरमाए, और वो भी तौहीद की दौलत अता फरमाए। अल्लाह हर मुसलमान को दौलत ईमान अता फरमाए। अल्लाह हर मुसलमान को इत्तिबाए सुन्नत की दौलत अता फरमाए। अल्लाह ऐसे अमल की तौफीक दे जिससे अल्लाह राजी हो, वो नबी के तरीके पर हो, उसमें इखलास भी शामिल हो। आमीन। व सल्लल्लाहु अलैहि नबील करीम। बारकल्लाहु लना व लकुम फिल कुरानिल मजीद व नफअना व इय्याकुम बिल आयाति व ज़िक्रिल हकीम इन्नहु तआला जवादुन करीम व रब्बुन हलीम। إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفقه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم دمر أعداء الدين، اللهم دمر أعداء الدين، اللهم دمر أعداء الدين، اللهم شتت شملهم، اللهم فرق جمعهم، اللهم دمر ديارهم، اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم، اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم، اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم، اللهم انصر من نصر دين محمد، اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم آمين، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم آمين. عباد الله، رحمني ورحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله تبارك وتعالى يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أكبر. الله تعالى